بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کی دعا۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسی دعا سکھانے جا رہا ہوں، اگر آپ اس دعا کو پڑھیں گے تو اللہ تعالی آپ پر خوش ہوں گے۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبسیدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا۔ ترجمہ: میں راضی ہوں اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے پر، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے پر۔ پیارے دوستو، کوشش کرنی ہے آپ نے اس دعا کو روزانہ آپ نے پڑھنا ہے۔